جی ابھی تو فرسٹ فیز میں تو ہم نے صرف اپنے یونیورسٹی کے ہی اسٹوڈنٹس کو رکھا ہے اور فیکلٹی ممبرس ہیں اس میں, مگر نیکسٹ فیز میں ہم نے یہ جب یہ ٹرینڈ ہو جائیں گے کہ آگے جا کے انٹیریئرز میں جا کے اور خواتین کو ٹرین کریں گے, وہاں پہ جو ٹیچرس ہیں یا خواتین ہیں اگر وہ اس کا پارٹ بننا چاہیں تو دے آر موسٹ ویلکم. نیکسٹ فیز میں ہم ان کو ویلکم کہیں گے کہ وہ آئیں ہمارے کلب کو جوائن کریں اور پھر ہم ان کو ٹرین کریں گے نیکسٹ ایکٹیویٹیز کے لیے تاکہ وہ پھر اپنے انٹیریئرز میں جا کے کام کر سکیں. جی سامعین, ایف ایم 96 سنو بلوچستان سے آج آپ سن رہے ہیں لائیو شو ود وطن یار خلجی, اور آج ہم بلوچستان میں خشحالی اور پانی کی کمی کے سنگین صورتحال اور ماحولیاتی آلودگی پر خصوصی پروگرام جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں. سامعین, گزشتہ دنوں ادارہ تحفظ ماحولیات حکومت بلوچستان اے پی اے اور پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ پی پی اے ایف نے بلوچستان میں درپیش سنگین موجودہ جو صورتحال ہے اس سے نمٹنے کے لیے حکومتی اداروں اور غیر سرکاری اداروں پر مشتمل کلائمیٹ پروٹیکشن کلسٹر بلوچستان سی پی سی بی کا جو قیام ہے وہ عمل میں لایا, جو کہ ہمارے نزدیک اے پی اے اور پی پی اے ایف کا مل کر موجودہ صورتحال میں ایک اچھی کاوش جو ہے بلکہ اس کی ضرورت جو ہے وہ بھی بلوچستان کو تھی. پی پی ایف غربت میں کمی لانے اور سماجی و معاشی ترقی کے میدان میں ایک فعال ادارہ ہے جس کے خدمات جو ہیں سامعین وہ بلوچستان میں بھی وسیع تر پھیلے ہوئے ہیں, اور انہوں نے بلوچستان میں بھی گوادر سے لے کر ژوب تک جو ہیں وہ کافی خدمات جو ہیں وہ سکسیسفلی انجام دیے ہیں. تو طارق زہری صاحب, میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آج چونکہ ہم یہاں پر یہ پروگرام کر رہے ہیں تو یہ جو کلسٹر بنا ہے کلائمیٹ پروٹیکشن کلسٹر بلوچستان, یہ کیوں بنایا گیا اور اس کی ضرورت جو ہے وہ کیوں پیش آئی؟ جی بہت شکریہ آپ کا. جی میں جس طرح پہلے بھی عرض کیا کہ سسٹینیبل گول, سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول نمبر 13 اور سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول نمبر 17, 13 ہے کلائمیٹ ایکشن اور 17 ہے نیٹورکنگ یا پھر اس طرح کے کلسٹرز بنانا کہ جن کی ڈائریکشن ہو کلائمیٹ ایکشن کے سلسلے میں. اس میں ہم کنزرویشن کی طرف بھی جانا چاہ رہے ہیں, پلاسٹک کے استعمال کی حوصلہ شکنی کرنا چاہ رہے ہیں, جو پلاسٹک ادھر ادھر پھیلا ہوا ہے اور ماحول کو خراب کر رہا ہے, خاص طور پہ کوئٹہ ویلی اور ہائی ویز کے ساتھ, اس کو والنٹیئر اسٹوڈنٹس کے ذریعے اٹھوانوں کی, اس میں ان بچوں کی اویئرنیس ریزنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ وہ پلاسٹک اٹھ بھی رہا ہوتا ہے, وہ ایک اور اینگل ہے اس کا. ہمارے میں ساتھ ساتھ خواتین کی لائیولی ہوڈس, یعنی ان کا خواتین اتنی امپاورڈ نہیں ہے ہمارے معاشرے میں, اس قسم کے کافی کام ہیں کہ جو کہ وہ خود سے کر سکتی ہیں گھریلو لیول پہ کہ جن سے ان کی آمدنی بڑھے, وہ بھی شامل ہے اس میں. اویئرنیس ریزنگ سب سے امپورٹنٹ ہے. اوور آل کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ماحول یا کلائمیٹ چینج یا پانی کا مسئلہ ایک فرد, ایک ادارہ یا ایک آرگنائزیشن اکیلے نہیں کر سکتا. دنیا کے 140 ممالک نے, ان کی سول سوسائٹیز نے ان کو آرگنائز کیا اور وہ نیٹورکنگ انہوں نے آپس میں کی. میرا یہ کبھی ایمان ہے کہ جہاں پہ آپ نیٹورکنگ کریں, کوآرڈینیشن کے مسائل حل کریں, تو آپ کا خرچہ بھی کم ہوتا ہے اور آپ کو پروگریس اور مائلیج بھی زیادہ ملتی ہے, اور خصوصی طور پہ وہ سوشل بیہیویئر میں تبدیلی جو کہ ہم لانا چاہ رہے ہیں وہ اسی طرح کی نیٹورکنگ اور کلسٹرنگ کے ذریعے ہی ہوگا. اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ کلسٹر, ہمارے 33 ضلع ہیں, اس کے اندر کچھ 100 کے قریب تحصیلیں ہیں اور 1500 کے قریب یونین کاؤنسل ہیں, ان تمام میں ایک کلسٹر بنے. ماحول جو ہے وہ جب تک عام لوگ ذمہ داری محسوس نہ کریں اور اس میں شامل نہ ہوں تو میرے خیال سے ماحول میں تبدیلی جو ہے وہ واقع نہیں ہو سکتی.